الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وقال في مقام آخر إن أكرمكم عند الله أتقاكم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين حمد و صلاۃ کے بعد رب کریم و جلیل کا لاکھ لاکھ شکر اور اس مولا کائنات کا بڑا ہی احسان ہے جس رب کریم نے ہم گناہگاروں کو شکل انسانی میں پیدا فرمایا اور ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے ایسے ہادی اور رہبر عطا فرمائے کہ ان کے بتائے ہوئے احکامات پر اگر ہم عمل کریں ہم دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں. ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے
नबी अकरम नूर मुजस्सम जनाब सैयदुल आलमीन मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की सीरत तैयबा को अपनी ज़िंदगी में अमली नमूने के तौर पर नाफिज करना होगा और उस पाकीज़ा रास्ते को अपनाना होगा जो अल्लाह के इनाम याफ्ता लोगों पर किया गया और अल्लाह ने जिन महबूब और मुकर्रब लोगों को दीन इस्लाम की रुश्द व हिदायत के लिए मुकर्रर फरमाया। रबीउल अव्वल शरीफ का महीना हमारे दरमियान से अपनी तमाम तर बरक़ात के साथ गुज़रा और उसके फ़ौरन बाद रबीउल सानी का महीना शुरू हुआ। जिस तरह रबीउल अव्वल शरीफ में आपने नबी अकरम नूर मुजस्सम जनाब सैयदुल आलमीन मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के मीलाद, आपकी सीरत और आपकी पाकीज़ा ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मौजज़ात, कमालात, अज़मतें और रिफ़तों को समात फरमाया। उसके फ़ौरन बाद तज़किरा महबूब सुबहानी, कुतुब रब्बानी, कंदील नूरानी, शहबाज लामकानी, सैयदुल औलिया, इमामुल अत्किया, पीरे पीरा, मीरे मीरा, हज़रत शेख अब्दुल कादिर अल जीलानी अल मारूफ हुज़ूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तज़किरा ज़बान ज़द आम है। उसकी वजह क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन का फ़ैसला है फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, कि तुम मेरा ज़िक्र करो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। और हदीस कुदसी में आया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे पास जिब्रील आए और जिब्रील ने आकर मुझे खुशखबरी दी कि मेरे महबूब, आपका रब फरमाता है कि मैंने ए महबूब आपके ज़िक्र को अपना ज़िक्र बना दिया। ज़िक्र खुदा कुर्ब इलाही का ज़रिया और ज़िक्र मुस्तफ़ा कुर्ब इलाही का ज़रिया। आज आप देख रहे हैं कि दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी आप जाएं, दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, आपको सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तज़किरा, आपकी तालीमात, आपके अफ़कार और आपकी मोहब्बत नज़र आएगी। कभी आपने सोचा इसकी क्या वजह है कि गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो दौर है वो यकम रमज़ान अल मुबारक बरोज़ जुम्मतुल मुबारक सन 470 हिजरी, यकम रमज़ान, फर्स्ट ऑफ रमज़ान और 470 हिजरी। इसका माना क्या है कि तकरीबन आज से 1000 साल पहले सरकार गौसे आज़म की वलादत हुई। कितना? तकरीबन 1000 साल के करीब अरसा गुजर चुका है। सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वलादत हुई। हमने सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ना देखा है, ना उनकी मजलिस में गए हैं, इल्ला माशा अल्लाह कुछ लोग जो बगदाद शरीफ आपके मज़ार पर जिनको हाज़री की शहादत मिली हो तो मिली हो, वरना मुझ समेत कई ऐसे हैं जिनको अभी तक वहाँ पर जाने की भी शहादत नसीब नहीं हुई। लेकिन क्या वजह है कि आज से 1000 साल पहले दुनिया में तशरीफ़ लाने वाला शख्स हर एक उसको जानता है, बच्चा भी जानता है, बूढ़ा भी जानता है, मर्द भी जानता है, औरत भी जानती है। जिसके सामने गौसे आज़म का तज़किरा करें उसका चेहरा मोहब्बत से खिल उठता है और वो अपने घर में भी गौसे आज़म का तज़किरा करता है, मजालिस में भी सरकार गौसे आज़म का तज़किरा करता है।
इनफरादी जिंदगी में तज़किरा गौस करता हुआ नजर आता है, इज्तिमाई जिंदगी में तज़किरा गौस करता हुआ नजर आता है। आखिर उसकी वजह क्या है? उसकी वजह एक ही समझ में आती है कि मेरे रब का फैसला है कि फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। तू बंदा होकर मेरा जिक्र करेगा, मैं खुदा होकर तेरा जिक्र करूंगा। तू तन्हाई में मेरा जिक्र करेगा, मैं यकता और वहदहू ला शरीक होकर तेरा जिक्र करूंगा। तू इज्तिमा में मेरा जिक्र करेगा तो मैं फरिश्तों के इज्तिमा में तुम्हारा जिक्र करूंगा। तो गोया कि पता ये चला कि सरकार उलमा और मुहद्दिसीन ने लिखा है कि सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये जो तज़किरा जो ज़बान ज़दे आम है, मशरक वाले भी गौस को पुकारते हुए नजर आ रहे हैं, मगरिब वाले भी गौस को पुकारते हुए नजर आ रहे हैं, शमाल वाले भी तज़किरा गौसे आज़म करते हुए नजर आ रहे हैं, जनूब वाले भी तज़किरा गौसे आज़म करते हुए नजर आ रहे हैं, बच्चे भी तज़किरा गौसे आज़म कर रहे हैं, बूढ़े भी तज़किरा गौसे आज़म कर रहे हैं, माएँ भी तज़किरा गौसे आज़म करती हुई नजर आती हैं, बहनें भी गौसे आज़म का तज़किरा करते हुए नजर आती हैं। ख़वातीन और अहबाब की ज़ुबान के ऊपर तज़किरा गौस है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने रब का जिक्र क़ल्ब से भी किया, क़ालिब से भी किया, रूह से भी किया, जिस्म से भी किया, एक एक सांस के साथ अपने रब का जिक्र किया। और खुदावंद कुद्दूस ने सरकार गौसे आज़म के इस अमल को और इस जिक्र खुदा को और जिक्र मुस्तफ़ा को इतना पसंद कर दिया कि आज हर ज़बान पर गौसे आज़म का नाम जारी हो। क्यों? कि उन्होंने खुदा का जिक्र किया, खुदा ने उनके जिक्र को आम कर दिया। उन्होंने मुस्तफ़ा का जिक्र किया, मुस्तफ़ा ने उनके जिक्र को आम कर दिया। उसकी वजह क्या है? सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये आदत मुबारक थी। आपकी सीरत के अंदर ये लिखा था कि हर महीने की 12 तारीख को, चांद की 12 तारीख को सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये मामूल था कि आप हर महीने की 12 तारीख को इज्तिमा करते और उस इज्तिमा के अंदर दरसे कुरान देते, उस इज्तिमा में दरसे हदीस देते, उस इज्तिमा के अंदर दरसे तसव्वुफ देते और उस इज्तिमा के अंदर जो है लोगों को तालीमात दीन से आगाह करते। और उस इज्तिमा का नाम आपने रखा होता था ये नबी रहमत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मीलाद का इज्तिमा। सारी जिंदगी सरकार के नाम पर इज्तिमात किए। और खुदावंद कुद्दूस ने हज़रत गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब आपने तालीम हासिल करके और सलूक की मंजिलें तय करके जब मैदान अमल में आए तो आप फरमाते हैं कि सरकार गौसे आज़म फरमाते हैं कि मैं बगदाद की मस्जिद में आया तो मेरा दिल चाह रहा था कि मैं कुछ लोगों के सामने कुछ बात करूं, गुफ्तगू करूं, लेकिन एक दिल के अंदर खटका था कि यहाँ तो बड़े बड़े फुसहाए अरब मौजूद हैं और बड़ी बड़ी अरबी दान लोग मौजूद हैं, मैं तो एक अजमी आदमी हूँ, पता नहीं मेरी बात इनको समझ में आएगी या कि नहीं आएगी, मैं इन फुसहाए अरब के सामने कैसे गुफ्तगू करूँगा। कहते हैं अभी ये सोच ही रहा था, सरकार गौसे आज़म कहते हैं कि आलम बेदारी के अंदर मुझे मुस्तफ़ा करीम का दीदार हुआ। लोगों को तो ख्वाब में दीदार होता है, वो भी कितने खुशकिस्मत हैं जिन्हें ख्वाब में दीदार मुस्तफ़ा हो जाए, लेकिन मेरे गौस कहते हैं कि मुझे आलम बेदारी में जुम्मे का दिन था, मस्जिद थी बगदाद शरीफ की, उसमें मौजूद था। तो मैं बैठा हुआ सोच रहा था कि मैं क्या गुफ्तगू करूं, कैसे इन फुसहाए अरब के सामने बोलूं। कहते हैं कि मुझे आलम बेदारी के अंदर सरकार का दीदार हुआ और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे मुखातिब करके फरमाया। सरकार गौसे आज़म फरमाते हैं और इस वाक़े को मुख्तलिफ अंदाज से मुफस्सरीन ने लिखा। तबक़ात औलिया के अंदर भी ये वाक़या मौजूद है। शेख सिराजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक़े को नकल फरमाया है। इसी तरीके से अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक़े को नकल फरमाया है और दीगर मुहद्दिसीन ने नकल फरमाया कि सरकार गौसे आज़म कहते हैं कि ज़ोर का वक़्त था तो मैं जो है वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आलम बेदारी में जिक्र हुआ तो कहते हैं कि दीदार हुआ तो कहते हैं कि मैं बैठा हुआ था तो मैंने जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो मैं अदब से खड़ा हो गया।
جب کھڑا ہو گیا تو کہتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا، اور اس واقعے کو مفسرین اور محدثین اور اہل سیر نے لکھا ہے۔ سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں کہ سرکار نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا، یا بنیا، اے میرے بیٹے۔ حضور نے عالم بیداری میں اپنا دیدار عطا کر کے کیا فرمایا؟ یا بنیا، اے میرے بیٹے، لما تتکلم، تو گفتگو کیوں نہیں کرتا؟ کیا فرمایا کہ حضور علیہ السلام نے مجھے مخاطب کر کے کیا فرمایا کہ اے میرے بیٹے، تو گفتگو کیوں نہیں کرتا؟ تو کہتے ہیں کہ جب سرکار نے فرمایا کہ یا بنیا لما تتکلم، تو گفتگو کیوں نہیں کرتا، تو سرکار غوث اعظم کہتے ہیں کہ میں نے بصد ادب دست بستہ اپنے سر کو جھکا کر سرکار کے سامنے عرض کیا، یا اباتا، اے میرے ابا جان۔ کیا عرض کیا کہ اے میرے ابا جان، انا رجل عجمی کیف اتکلم علی فصحاء البغداد، کہ اے میرے ابا جان، میں تو ایک عجمی شخص ہوں، میں بغداد کے ان بڑے بڑے فصحاء کے سامنے میں کیسے گفتگو کر سکتا ہوں؟ تو میں تو ایک عجمی ہوں، تو یہاں تو بڑے بڑے فصحاء موجود ہیں۔ کہتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب میں نے یہ عرض کیا تو کہتے فقالا، سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں کہ فقالا، پس مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا، افتح فامک، ذرا اپنے منہ کو تو کھولو۔ کیا فرمایا سرکار نے؟ اپنے منہ کو کھولو۔ کہتے ہیں کہ فتحت ہو، پس میں نے اپنے منہ کو کھولا۔ کہتے ہیں فتفال فیہ سبعا، تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ نے 7 مرتبہ اپنا لعاب دہن میرے منہ کے اندر ڈالا۔ حدیث کے اندر آتا ہے کہ جب امام علی مقام امام حسین پیدا ہوئے تو سرکار نے اپنے لعاب سے ان کو گھٹی دی۔ امام حسن پیدا ہوئے تو سرکار نے اپنے لعاب سے ان کو گھٹی دی۔ اور غوث پاک کہتے ہیں کہ جب سرکار کا عالم بیداری میں مجھے دیدار ہوا تو سرکار نے فرمایا کہ لوگوں کے سامنے گفتگو کرو۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے جب عرض کیا کہ فصحاء عرب کے سامنے اور فصحاء بغداد کے سامنے میں کیسے گفتگو کروں گا، تو کہتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 مرتبہ اپنا لعاب میرے جو ہے وہ منہ کے اندر ڈالا۔ وقالا، اور پھر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اب لوگوں کے ساتھ خطاب کرو، اب لوگوں کو ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، اب لوگوں کو جو ہے حکمت اور علم اور موعظت اور موعظ حسنہ کی تعلیم دو۔ اب انشاءاللہ تیرا واز جو ہے وہ شرق 4 دانگے عالم میں پھیلے گا۔ کہتے ہیں کہ ابھی یہ کر ہی رہا تھا، ابھی یہ سوچ ہی رہا تھا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس لعاب کی ابھی چاشنی محسوس ہی ہو رہی تھی، اسی لذت میں گم ہی تھا۔ کہتے ہیں میں نے آنکھ کھولی تو میں نے پھر دیکھا کہ میرے سامنے مولا کائنات جناب حیدر کرار کھڑے، اور حیدر کرار نے بھی یہی بات کہی، حضرت علی المرتضیٰ نے۔ تو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے ان کے سامنے بھی یہی عرض کیا۔ کہتے ہیں کہ سرکار مولا کائنات نے مجھ سے کہا کہ افتح فامک، اپنا منہ کھولو۔ کہتے ہیں مولا کائنات نے بھی میرے منہ کے اندر جو ہے وہ 6 مرتبہ جو ہے وہ اپنا لعاب ڈالا۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو 7 مرتبہ اپنا لعاب کی سعادت عطا فرمائی ہے، تو آپ نے 6 مرتبہ، تو کہتے ہیں مولا کائنات نے فرمایا کہ سرکار کے ادب کی وجہ سے میں ہم سرکار سے نہ آگے بڑھ سکتے ہیں نہ آپ سے برابر ہو سکتے ہیں۔ پتہ چلا مولا کائنات کا یہ عقیدہ تھا کہ مصطفیٰ ہم جیسے نہیں ہیں، مصطفیٰ کریم خیر البشر ہیں، مصطفیٰ کریم جو ہے وہ اللہ کے محبوب انبیاء کرام کے سید الانبیاء اور امام الانبیاء ہیں۔ کہتے ہیں کہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اسی انداز سے جب مجھے اپنے فیض سے نوازا، سرکار غوث اعظم کہتے ہیں بس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب مبارک اور حضرت مولا کائنات کا لعاب مبارک میرے منہ میں آنا تھا، میرے سامنے سے کائنات کے پردے ہٹ گئے، خدا نے میری زبان کے اندر فصاحت عطا فرمائی۔ پھر کہتے ہیں کہ جب میں گفتگو کرتا تھا، اور وہ گفتگو، اس گفتگو کا کیا عالم تھا، مفسرین اور محدثین نے لکھا ہے کہ جب آپ نے پہلا وہ درس دیا اس وقت بغداد کی مسجد بھری ہوئی تھی، اور لوگ اس درس کے اندر اس قدر مسحور ہوئے کہ ہر ایک نے اس آواز کو آگے پھیلایا۔ کہتے ہیں مسجد میں جگہ تنگ پڑ گئی، پھر بغداد کے صحرا میں جانا پڑا،
پھر صحرا کے اندر میدان کے اندر ممبر لگا کر وہاں پہ درس دینا شروع کیا. اب آپ اندازہ لگائیں روایات کے اندر آتا ہے کہ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروس کے اندر 1 نہیں 2 نہیں 1000 نہیں 2000 نہیں 40,000 سے زائد اجتماع ہوتا. اب 40,000 کا اجتماع موجود ہے, سامنے نہ کوئی لاؤڈ سپیکر موجود ہے, نہ کوئی ساؤنڈ سسٹم موجود ہے, نہ کوئی آج کے دور کے اندر جدید آلات موجود ہیں کہ جو ہے وہ میڈیا کے ذریعے آواز کو کہیں سے کہیں پہنچا دیا جائے. نہ اس دور کے اندر کوئی ایسا ایڈورٹائزنگ کا سسٹم تھا کہ اشتہارات لگا کے لوگوں کو بلایا جائے کہ آج غوث پاک کا درس ہو رہا ہے. کہتے ہیں بس زبان سے اتنا کہہ دیا کہ فلاں دن میرا درس ہوگا, اس میں آ جائیں. پھر میں مشرق سے بھی لوگوں نے آنا شروع کر دیا, مغرب سے بھی لوگوں نے آنا شروع کر دیا. ایک اجتماع کثیر ہوتا تھا, 40 ہزار کا اجتماع ہوتا تھا. 4 فٹ کے کنارے پہ جو بندہ بیٹھا ہوا ہے غوث پاک کی آواز کو وہ بھی سنتا تھا, اور 40,000 فٹ کے دور کنارے پہ جو شخص بیٹھا تھا, اور 40,000 کے اجتماع کا جو آخری شخص اجتماع میں بیٹھا تھا اس کے کان میں بھی وہی آواز جا رہی ہے. بیچ میں نہ کوئی ساؤنڈ سسٹم تھا, نہ کوئی لاؤڈ سپیکر تھا, نہ کوئی اس آواز کو پہنچانے کا آج کے دور کے اندر جدید آلات تھے. اب علماء نے لکھا ہے کہ اس کی وجہ کیا تھی کہ 40,000 گز دور بیٹھا ہوا شخص بھی وہی آواز سن رہا ہے, 4 فٹ کے کنارے پر بیٹھا ہوا شخص بھی وہی آواز سن رہا ہے. فرمایا اصل میں وجہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جب بندہ خدا کا ہو جاتا ہے تو پھر اس کا بولنا خدا کا بولنا ہوتا ہے, اس کا سننا خدا کا سننا ہوتا ہے, اس کا دیکھنا خدا کا دیکھنا ہوتا ہے. سرکار غوث اعظم اپنے رب کریم کے انوار و تجلیات کا مظہر بن چکے تھے. کوئی اگر 40,000 فٹ کے کنارے پر بیٹھا تھا تو غوث پاک کی وہ آواز اسی انداز سے اس تک جاتی تھی, کیونکہ اس آواز اور آپ کی آواز اور اس کے درمیان جتنا بھی جو بھی وقفہ اور حجابات تھے, اور خدا نے ساری دوریوں کو مٹا دیا تھا. آج وہ تو 40,000 گز کا اس وقت کا اجتماع ہے, 1000 سال کا عرصہ گزر چکا ہے. آج بھی ہم تذکرہ غوث اور تعلیمات غوث کو بیان کر رہے ہیں, وہ تعلیمات آج بھی ہمارے کانوں تک پہنچ رہی ہیں. کیوں کہ انہوں نے اپنے آپ کو اپنے رب کے لیے وقف کر دیا تھا. اچھا, جب بندہ خدا کا ہو جاتا ہے, جب بندہ اللہ کا قرب حاصل کر لیتا ہے, اور جب اس کا بولنا خدا کا بولنا ہوتا ہے, اس کا چلنا خدا کا چلنا ہوتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے انوار و تجلیات کا مظہر بن جاتا ہے, تو پھر رب کریم اس کی تعلیمات کو ہر ایک میں پھیلا دیتا ہے. پھر اس کا فیض ہر ایک تک پہنچتا ہے, اور قیامت تک غوث پاک کا فیض مخلوق خدا کو پہنچتا رہے گا. پھر اللہ تعالیٰ کا ولی جب اللہ کے قریب ہو جاتا ہے تو پھر اس کے اشتہار کے لیے کوئی سوشل میڈیا استعمال نہیں کیا جاتا, اس کے اشتہار کے لیے اعلانات نہیں کیے جاتے, اس کی اشتہار بازی کے لیے کوئی ایڈورٹائز سسٹم نہیں ہوتا. پھر اس کی ایڈورٹائز میرے رب کی طرف سے ہوتی ہے. حضور فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ جبریل کو بلاتا ہے اور جبریل سے فرماتا ہے کہ جبریل تیرا رب دنیا میں فلاں سے محبت کرتا ہے, سب سے پہلے تو بھی اس سے محبت کر جس طرح خدا اس سے محبت کرتا ہے. اور حضور فرماتے ہیں کہ جبریل پھر اس اللہ کے ولی سے محبت کرنا شروع ہو جاتا ہے. پھر سرکار فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پھر کہتا ہے کہ جبریل میرے اس بندے کی محبت کا اعلان آسمانوں میں کر دے. فرمایا کہ جبریل پھر اعلان کرتے ہیں کہ فلاں بندے سے خدا محبت کرتا ہے, اہل آسمان تم اس سے محبت کرو. فرمایا جبریل کا اعلان کرنا ہوتا ہے, اللہ کا ہر فرشتہ اس سے محبت کرتا ہے. پہلے آسمان والے اس سے محبت کرتے ہیں, دوسرے آسمان والے اس سے محبت کرتے ہیں, تیسرے آسمان والے اس سے محبت کرتے ہیں, چوتھے, پانچویں, چھٹے اور ساتویں آسمان والے محبت کرتے ہیں. پھر سرکار فرماتے ہیں, پھر اللہ جبریل سے فرماتا ہے کہ جبریل میرے اس بندے کی محبت کا اعلان ذرا زمین میں کر دے. فرمایا کہ جبریل پھر زمین پر اعلان کرتے ہیں. تو فرمایا بس جبریل کا اعلان کرنا ہوتا ہے, کائنات کا ذرہ ذرہ پہچانتا ہے کہ یہ خدا کا ولی ہے. چرند پہچانتے ہیں کہ اللہ کا ولی ہے, پرند پہچانتے ہیں کہ اللہ کا ولی ہے, جانور پہچانتے ہیں کہ اللہ کا ولی ہے, انسان پہچانتے ہیں کہ اللہ کا ولی ہے, جنات پہچانتے ہیں کہ اللہ کا ولی ہے. اور خدا بند قدوس نے 4 دھانگے عالم کے اندر غوث پاک کی معرفت کو لوگوں کے سینوں میں نقش کر دیا. پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے بعض اولیاء کاملین کے ذریعے ان کی عظمت کا اعلان کراتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ بعض اولیاء کاملین کا, اور سرکار غوث اعظم اللہ کے ان اولیاء میں سے تھے
اللہ کے ان ولیوں میں سے تھے کہ جن کی عظمت کا اعلان خدا نے جبریل کے ذریعے بھی کرایا۔ اس حدیث کے مطابق چار ٹانگے عالم میں جو غوث کا تذکرہ ہو رہا ہے، پتہ چلا اس حدیث کے مصداق غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس طرح اور اولیاء ہیں اس طرح غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں۔ پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے خاص ولیوں کے ذریعے ان کی ولایت کا اعلان کراتا ہے۔ اس کی چند مثالیں کہ جب خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ اپنے پیر و مرشد سے فیض لے کر مدینہ طیبہ جاتے ہیں تو وہاں پر دیدار مصطفیٰ ہوتا ہے، اور حضور فرماتے ہیں کہ معین الدین تیری ڈیوٹی اجمیر میں لگا دی گئی ہے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ مجھے تو معلوم ہی نہیں اجمیر کدھر ہے۔ حضور نے فرمایا تو آنکھیں بند کر اجمیر دکھانا ہمارا کام ہے۔ سرکار معین الدین چشتی اجمیری کہتے ہیں کہ میں نے آنکھیں بند کی، میرے سامنے بغداد کی گلیاں موجود تھی، بغداد کا شہر موجود تھا، بغداد کے راستے موجود تھے، جس راستے سے میں نے جانا تھا وہ راستہ مجھے دکھایا گیا۔ کہتے ہیں بس اس راستے پہ چلنا شروع کیا، راستے میں حضرت داتا کے مزار پر آیا، داتا علی حجویری کے مزار پر حاضری دی۔ خداوند قدوس نے حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کو 40 دن داتا علی حجویری کے قدموں میں چلا کرنے کے بعد جو داتا کا مقام دکھایا تو پھر اٹھ کر اعلان کیا، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناقصاں را پیر کامل کاملاں را رانما۔ اسی طریقے سے اولیاء کاملین تسلسل سے سرکار غوث پاک کے دربار پر حاضری دیتے رہے، لیکن ان اولیاء کاملین میں سے ایک حضرت شاہ نقشبند، حضرت بہاؤالدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ، سلسلہ نقشبندیہ کے بانی حضرت بہاؤالدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ سید السادات تھے۔ آپ کہتے ہیں کہ میں جب غوث پاک کے مزار پر حاضر ہوا اور غوث پاک کے قدموں میں بیٹھا، اور سرکار غوث پاک کے مزار پر بیٹھ کر جب آپ نے وہاں سے فیوزات حاصل کیے تو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنا جلوہ شاہ نقشبند کو دکھایا تو جس طرح خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نے اعلان کیا نا، آپ نے اعلان کیا تھا کہ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، اس طرح جب شاہ نقشبند وہاں پہنچتے ہیں تو شاہ نقشبند جو ہے وہ اللہ سرکار غوث اعظم کی بارگاہ میں جب حاضر ہوئے تو جب اللہ تعالیٰ نے حضرت شاہ نقشبند کو مقام غوث دکھایا نا تو آپ نے اٹھ کر اعلان کیا، اور آپ میں سے جو لوگ بغداد شریف گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا کہ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضہ مبارک کا جو دروازہ ہے اس دروازے کے اوپر ایک شعر لکھا ہوا ہے۔ جس طرح داتا صاحب کے مزار پہ جائیں تو اس کی پیشانی پہ لکھا ہوا ہے گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، اسی طریقے سے آپ جب غوث پاک کے دروازے پہ جائیں تو سرکار غوث اعظم کے مزار پر ایک شعر لکھا ہوا، اور وہ شعر کیا ہے؟ بادشاہ ہر دو عالم شاہ عبد القادر است۔ یہ شعر کہاں لکھا ہوا ہے؟ غوث پاک کے مزار پر انوار کا جو مین دروازہ اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ بادشاہ ہر دو عالم شاہ عبد القادر است، سرور اولاد آدم شاہ عبد القادر است، آفتاب و مہتاب و عرش و کرسی و قلم، نور قلب از نور اعظم شاہ عبد القادر است۔ یہ شعر کہاں لکھا ہوا ہے؟ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کے دروازے کے اوپر یہ شعر لکھا ہوا ہے۔ یہ شعر کس کا ہے؟ کبھی آپ نے غور کیا؟ یہ شعر حضرت شاہ نقشبند کا ہے۔ جب حضرت شاہ نقشبند نے غوث پاک کے مزار پر حاضری دی اور اللہ تعالیٰ نے جب حضرت شاہ نقشبند کو مقام غوث دکھایا تو پھر پکار اٹھے کہ بادشاہ ہر دو عالم شاہ عبد القادر است، سرور اولاد آدم شاہ عبد القادر است۔ اسی طریقے سے یہ اعلان آپ کا اولیاء کاملین کے ذریعے کیا۔ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے جب مقام غوث اللہ نے آپ کو دکھایا تو اس کا انہوں نے اعلان کیا، اور اس کا اعلان انہوں نے کیا کہ یا غوث معظم نور خدا مختار نبی مختار خدا سلطان دو عالم قطب اولا حیران از جلالت و عرض و سما۔ یہ آپ نے ان کا جو حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کو جب مقام غوث دکھایا گیا تو انہوں نے اپنے انداز اور اپنی محبت میں اس کا اعلان کیا۔ پھر ایسا مقام آیا کہ رب کریم نے خود غوث کا ان کا مقام دکھایا، حضرت غوث پاک کو خود رب نے ان کا مقام دکھایا۔ تو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مقام کو خود بیان کرتے ہیں۔ جو اللہ نے غوث پاک کو اپنا مقام، اپنا مرتبہ، اپنی عظمت کو دکھایا تو پھر آپ نے خود اپنے مقام کو بیان کیا، اور وہ مقام پھر زبان زد عام ہو گیا۔
क्या आप फरमाते हैं कि अनल जीलियो वल महदा मकामी। गौसे आजम अपने मकाम को क्या बयान करते हैं कि अनल जीलियो वल महदा मकामी, फरमाया मैं जीलानी हूं और रब ने मुझे मकाम महदा अता किया। अब उलमा ने लिखा ये मकाम महदा कौन सा क्या चीज है? फरमाया मकाम महदा उस मकाम को कहते हैं कि जिसके बाद सहाबियत का दर्जा शुरू होता है, यानी उसके बाद सहाबियत का दर्जा शुरू होता है और उस एक दर्जा सहाबियत से एक दर्जा नीचे जो दर्जा है उसको मकाम महदा कहते हैं। सरकार गौसे आजम कहते हैं मेरे रब ने मुझे मकाम महदा अता फरमाया। फिर इसी तरीके से सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मेरे रब ने मेरे सामने कायनात को और अजमतों और रिफातों को बिल्कुल वाशगाफ कर दिया। आप फरमाते हैं कि मैं ये भी बताऊं तुम्हें कि ये मकाम कैसे मुझे मिला। फरमाया दरस्तुल इल्म हत्ता सिरतु कुतबा, फरमाया कि मैंने सारी जिंदगी इल्म के लिए जस्तजू की, तालीम हासिल करता रहा, इल्म को फैलाता रहा, इल्म को लोगों के सीनों में नक्श करता रहा और उस इल्म दीन की बरकत से खुदा ने मुझे दर्जाए कुतबियत अता फरमाया। सिर्फ यही नहीं, फिर फरमाते हैं कि मेरे रब ने मुझे जब मेरा मकाम दिखाया तो मेरे सामने फिर कायनात के हिजाबात हट जाते हैं। खुद गौसे आजम उस अनवार को बयान करते हैं कि मेरे सामने कायनात के जो है वो तमाम हिजाबात अल्लाह ताला ने हटा दिए हैं। और कैसे हटाए हैं? आप फरमाते हैं कि नजर तो इला बिलादिल्लाह जमअन का हर दलतिन अला हुक्म इत्तिसाली। खुद गौसे आजम बयान करते हैं, फरमाते हैं कि मेरे रब ने मुझ पर इतना करम किया है, इतना करम किया है कि नजर तो इला बिलादिल्लाह जमआ, जब मैं तमाम दुनिया के ममालिक में बगदाद में बैठकर जब तमाम दुनिया के ममालिक के ऊपर नजर दौड़ाता हूं तो फरमाया मेरे सामने हिजाबात हट जाते हैं। मेरे सामने क्या हिजाबात हट जाते हैं। गौसे आजम कहते हैं मशरक को भी अपने सामने देखता हूं, मगरब को भी अपने सामने देखता हूं, शमाल को भी अपने सामने देखता हूं और जनूब को भी अपने सामने देखता हूं। मैं हर शय को अपने सामने देखता हूं, कोई शय मेरी नजरों से पोशीदा नहीं होती, क्योंकि रब ने मुझे मेरे मुकाम मुझे दिखाया है। क्योंकि आप अल्लाह ताला की सिफात का मजहर बन चुके थे, अल्लाह ताला के कमालात का मजहर बन चुके थे, अल्लाह ताला की अजमतों और रिफातों का को अल्लाह ताला ने आपको अपनी अजमतों, रिफातों और सिफात और कमालात का मजहर बना दिया था। क्योंकि अब देखना वो उसका देखना नहीं था, देखना खुदा का देखना था, वो उसका बोलना खुदा का बोलना था, वो उसका सुनना खुदा का सुनना था, वो उसका चलना खुदा का चलना था। क्योंकि आप अल्लाह ताला के कमालात और का मजहर हो जाते। कहते हैं कि नजर तो इला बिलादिल्लाह जमआ, जब मैं तमाम दुनिया के मुल्कों के ऊपर नजर दौड़ाता हूं का हर तलतिन अला हुक्म इत्तिसाली, तो मैं कहते हैं कि वो तमाम दुनिया के ममालिक को मैं अपने हाथ की हथेली पर इस तरह देखता हूं जैसे राई का दाना होता है। यानी जिस तरह मैं अपने हाथ के ऊपर कोई चीज रख के सामने देखूं, इस तरह पूरी दुनिया। इसका माना क्या है कि जब मैं पूरी दुनिया में से किसी तरफ तवज्जो करना चाहूं तो हाथ आगे करता हूं, खुदा वो मंजर मुझे मेरे हाथ में दिखा देता है। यह है मकाम गौसे आजम। सिर्फ यही नहीं, ये तो दुनिया की बात है। आप फरमाते हैं फिर मेरे रब ने मेरा मकाम रफी मुझे दिखाया। यानी जमीन पर नजर दौड़ाए तो तख्त सरा तक नजर गौसे आजम की जा रही है। और कहते हैं जब मैं आसमान की तरफ नजर दौड़ाता हूं, आसमान की तरफ जब देखता हूं, कहते हैं नजरे मन दर लोहे महफूज बैठा बगदाद में होता हूं, लोहे महफूज पर लोगों की लिखी हुई तकदीर को पढ़कर बयान करता हूं। अब आप अंदाजा लगाएं, ये मकाम एक मुस्तफ़ा करीम के उम्मती, एक वली कामिल का है। मुस्तफ़ा करीम की औलाद के एक अदना सरकार दो गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सरकार की औलाद में से पता नहीं कितने नंबर पर आते हैं। यानी 11 पुश्तों के बाद आप इमाम हसन से होते हुए हज़रत अली और मुर्तज़ा तक आपका सिलसिला नसब पहुंचता है। अब आप अंदाजा लगाएं कि सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नजर का ये आलम है कि कहते हैं कि मैं जमीन पर नजर दौड़ाता हूं तो नजर तो इला बिलादिल्लाह जमआ के पूरी जमीन को अपने हाथों के तली पर देखता हूं, हाथ की हथेली पर देखता हूं। और जब आसमान की तरफ नजर दौड़ाता हूं तो नजरे मन दर लोहे महफूज अस्त, तो यह जमीन पर बैठे हुए लोहे महफूज को देखता हूं। आप बताएं अगर गौसे पाक की नजर का ये आलम है तो जिस नजर को गौसे पाक की जिस नजर को नजर मेरे मुस्तफ़ा ने अता फरमाई, उस नजर का क्या आलम हुआ। और उस नजर का आलम क्या हुआ? हदीस पाक के अंदर आता है, इमाम बुखारी ने लिखा है
کہ سورج کو گرن لگا. کیا ہوا؟ سورج کو گرن لگا, دن کو اندھیرا پڑ گیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جلدی جلدی اٹھے, فوراً مسجد کے اندر آئے, صحابہ سے کہا صفے بناؤ. صفے بنائی. کہتے ہیں سرکار نے نماز کسوف پڑھانا شروع کر دی, سورج گرہن کی نماز پڑھانا شروع کر دی. کہتے ہیں بڑی لمبی نماز پڑھائی. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں سرکار نے بڑی لمبی نماز پڑھائی. کہتے ہیں نماز پڑھاتے پڑھاتے سرکار مصلی سے آگے چلے, تھوڑا سا اور آگے چلے, تھوڑا سا اور آگے چلے, پھر ہاتھ آگے بڑھایا. کیا کیا؟ ہاتھ آگے بڑھایا, پھر ہاتھ پیچھے کھینچ لیا, پھر واپس آگے مصلی پہ کھڑے ہو گئے, نماز مکمل کی. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, آج بڑا عجیب منظر ہم نے دیکھا. کیا کوئی دین کا دستور چینج ہو گیا کہ آپ نماز پڑھاتے پڑھاتے آگے گئے اور آگے بڑھے, پھر آپ نے ہاتھ آگے بڑھایا, پھر ہاتھ پیچھے کھینچ لیا. کیا وجہ تھی؟ یہ منظر ہم نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز پڑھاتے ہوئے میں نے جب سامنے نظر کی تو میں نے دیکھا جنت میرے سامنے. سبحان اللہ. کیا فرمایا؟ میں نے دیکھا جنت میرے سامنے ہے, اور جنت کے خوبصورت پھلوں میں سے انگور کا ایک بڑا ہی پیارا سا گچھا میرے سامنے لٹک رہا تھا. تو میرا دل کر رہا تھا کہ میں اس میں سے انگور توڑوں اور تم سب کو کھلاؤں. میں نے ہاتھ آگے انگور کی طرف بڑھایا, پھر مجھے تمہارا خیال آیا کہ تھوڑا جنت کا غذا ہے تو میں تمہیں دنیا بھی کھلا دوں, تو پھر اس کی قدر و قیمت تو نہیں رہنے لگی. میں اس واسطے ہاتھ کو میں نے واپس پیچھے کھینچ لیا. اب نگاہ مصطفیٰ دیکھیے, بیٹھے مسجد نبوی میں ہیں, جنت کی سیر کر رہے ہیں, اور غلام مصطفیٰ کو دیکھیے. حضرت غوث اعظم کہتے ہیں سرکار کا فیض, سرکار کی نظر اور رب کی رحمت, کہ اللہ نے مجھے اپنا مقام دکھایا کہ نظر تو الی بلاد اللہ جمع, کہ زمین پر نظر دوڑاتا ہوں تو تمام ممالک کو اپنی ہاتھ کی ہتھیلی پر دیکھتا ہوں, آسمان پر نظر دوڑاتا ہوں تو نظر منظر لوح محفوظ است. تو میری نظر لوح محفوظ جو ہے وہ میری نظروں کے سامنے ہوتا ہے. اللہ تعالی ہمیں اولیاء کاملین کے مقام کو, عظمتوں کو اور رفعتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ساری گفتگو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو خدا کا ہو جائے, کائنات خدا اس کے تابع کر دیتا ہے, چاہے وہ زمین ہو, زمان ہو, آسمان ہو, سمندر ہوں, پانی ہوں, ہوائیں ہوں. آپ کی کرامات میں دیکھا گیا ہے کہ ایک دفعہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمندر کے اوپر پانی پہ چل رہے ہیں, اور سمندر کی مچھلیاں نکل کر آپ کے پاؤں کا بوسہ لے رہی ہیں, آپ کے پاؤں کا بوسہ دے رہی ہیں. تو یہ جو جب خدا کا بندہ ہو جاتا ہے تو خدا بند قدس ہر شے کو اس کا کر دیتا ہے. اللہ تعالی ہمیں اللہ والوں سے محبت کی توفیق عطا فرمائے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. خدا سے دعا کیا کرو کہ اللہ مجھے ان لوگوں کا راستہ عطا فرما جن پر تو نے انعام کیا ہے, اور انعام یافتہ لوگ یہی ہیں. سرکار غوث اعظم ہیں, نبی پاک کے صحابہ ہیں, تابعین ہیں, ائمہ مجتہدین ہیں, اور قیامت تک آنے والے اولیاء کاملین, یہی وہ انعام یافتہ لوگ ہیں. خداوند قدوس ہمیں اولیاء اللہ کی عظمت کو سمجھنے کی توفیق